عارف بالله خواجة بن نوشيري رحمة الله عليه سنس والد بزرگوار سوسناو خواجة شمس الدين غنائي غنائي استاد زمان تندرانان تمن أصحاب يمن دن ديكن پرنك ستها شوق زوق اور تم آسان تسنس بڑا موحر غنائي شو لقب خاندنی طور حضر جامع کمالات حضر یشن شیخ اکب سرجی استی جناب حضر بابا داوود خاکی استی جناب حضرت شیخ اللہ بن نوری است لہذا چھو اس میں جوان پتہ گو یہ لفظ استعمال انگریزی وقت اس پر من تمام ذاتن آئی توہین کرنے تو یہ جاو ممانی کساب علی عزب اللہ استعمال کرنے البت ام کس مینی کس من چھو ام کس سپیلنگ من چھو اختلاف ارش غنائی دکھان غاف سدن ارش دکھان غین سدن بہرحال خواجہ صاحب خواجہ شمس الدین غنائی کل حضرت خواجہ بن نوشہری حبیب اللہ ناو سدن موسوم تو ام سب اسم با مسمہ ثابت ونی ایس ستی وری گمت ام سات ام قرآن شریف حفظ کر تو پنس والد موج سندس حکمس پر روی تم دکانس من یت من تم کران نون نمک فروشی کران تمک دکانس روی تم باز ضبط آئی تم کر تس من براجمان تم مگر دل با یار دس با کار سرسی دہس تلاوت کران پان بازس کن تھر کران اور قبلس کن رخ کران لک پانے تراوان پونس غلطانس مز چیز پانے تلان ام سات اکہ دہ خواجہ خواجہ شمس الدین غنائی امی علم سپود ام گئی زبردست ناراض ان باز پرس کورک پہ جائز نیو تک وچک ات اس نقصان وقصان کم گومت خواجہ شمس الدین سنشن کور تمو علم ظاہری علوم حصول تمہیں پتہ گئی تم حضرت مولانا حسین آفاقی سنس خدمت سندر قلیل متصندر کور تمو تفاصیل قرآن و کچھ بھی حدیث و فقہ و ازبر تمہیں پتہ گئی تم مولانا ہمراہ حضرت میر محمد خلیفہ یوزن حضرت یشان شیخ اکبر سلفی سندوس خلیفہ تمہیں سنش کور قسم علوم معنوی حضرت یشان تم سات اکبر آباد سند تشریف تھوت واپسی پہ جناب حضرت خواجہ میر محمد خلیفہ رتبہ ارشاد سیت حاصل سب رتبہ ارشاد سیت ممتاز سپدمت حضرت یشان سنس تشریف آوری پہ کور سپدمت تم سات زبردست وابست اور حضرت یشان کر پن دست بارکش کتاب حوالہ سی فرموک مشورے کہ خار دم آور دم بجنو شارہ گزاشتم اس مے مشعل روحانی سو نو شارہ روحانی مشعل تم خار دم شریف روحانی کمالات علم فضل مقامات فرمو یہ ترو مے سوری نو شہر سندر ام خصوصی خلیف حضرت ہند شاہ حضرت شاہ قاسم حقانس میں فرموک میں فرمو حضور صلی اللہ مدین شریف ہووم این راب گیر این پہلوان آخرتس تو حضرت خادث مطلب فرمو میں شری جز خاردم آوردم بنو شہر گزاشتم بہرحال امو کر گوڑن کیا مقامات حضرت میر محمد خلیفہ نش تعی کیا حضرت یشان مبتدین تعلیم کران کی تم نشن منتحی علم حضرت خواجہ کور ات ست عربی فارسی تو زبان مند شعر شعری شروع بلکہ نثر سندر دکھ تمہ تو کتاب خصوصاً تہند دیوان سہ امتیازی کلام اک یوزن شیخ احمد جام تو مولانا جامی سندس طرزس پہ امی دیوانک واریاہ اشعار زبان زندی خلق
یمو دی عربی سندر اک مصنوی یک مذهب العشق مذهب واحد ازب ازب الهی آزاهد فرمانوانی دکتر سید مون فارق بخاری بایدی تیمو فیلیو کمت بسیسا می استادوس پرفتر ماجدری خان علی گرن یونیسٹی ونج استمو دی اسمو چوی پرن تیسیس تاسمو تیمو دی کمت ایچو برسغیر سندر گرنش مصنوی اگر چه لکری مصنوی چه زیاد شعر چین اتندر تو مگر یاسی چو گرنش مصنوی اس دیکنای عربی سندر اس حضرت عارف اللہ خاجہ بللہ نو شعری و دیچ امداد بایدو فکری یا حضرت خاجہ اس پرسن کوتا گو نیبر تحقیق تو اس کتر وید امیشن وغیرہ بے خبر برحال حضرت و کر گوشت زبان مدنی پر میں کل عرض ستھا کمالات ممازم غزلیات انشاد تسوی سوی دیکھ کے مناقب زمن کا بھتی کی جناب حضرت سیدنا غوث لازم شیخ سید عبدالقادر جیلانی سن رضی اللہ عنہ اکی سو مطلب اتوانی گسو بغداد پانس غانس گسو فالو تیت بیاک من کبت چو پیر میں رٹ میں تیر دامان ایر سز گومت دریاو ناو چانی مکلم ناو توفان شاہ جیلانی بوز فریاد ام پر دکتے مو حضرت امیر سن بے شمار منا کے البتہ اخ من کبت لکوک کوشش پوٹن گس خانقہ مولا سے نگر ہمیشہ پڑھنے چوان بیئی دکھ تمو اک منقبت جناب حضرت شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی سند یوزن صاحب خوارق سالکین نقل کورمت ڈاکٹر سید محمد فاروق بخاری تسو نقل کورمت معرفت مز بیئی دکھ یم تے کینسا تمو پتہ جوک مناقب فضائل تم لکھ پنس مرشد پنس استاد حدیث کیا حضرت یشان وس ابن حجر حیتمی اس نشن سند حدیث حاصل کرمت سند کر حضرت خاجب اللہ نوشہرین تی علامہ خاکین تی حضرت امام ربانی مجدد فسانی شیخ حمد سند جل فاروقین تی میر محمد آسمین تی میر محمد خلیف انتی حاصل شاک قاسم حقان انتی حاصل تی جاد رکھتی مو حضرت یشان سی پیت خصوصا مقامات حضرت یشان جسن پیر قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرض کر چھپو اور تم پتن لکھنو کتا تندر تات بشیت مقدمہ جرامیہ نجیر احمد کامجی سب سیتن تم ملک تم اکمالی تاریخ سم ساتن این وگر تم لکھنو تنبیہ القلوب ملات القلوب راحت القلوب رسالت الانصاف رسالت التصوف رسالت السلوک بیتی چکے مناکب کیم کالا کمالا کیم تصنیفات یمن میں تذکرت کرم جناب حضرت مولانا میر سید غلام احمد قادی منطقی سجاد نشین درگاہ حضرت غوث لازم شیخ سید القاجی نے احباب صاحب تصنیف جو میں کنوں تھی تھی مجھے اک تصنیف رسالی شرح اسماء الحسنہ تو تم ایسے ہمیشہ منانے بنا سکے ہیں مسائل جو ایسے تھوارش ہمیشہ پانس سید سید بہرحال حضرت خالص کلام تو چھو منتشر واریا ون کی اگر دن نظر دمو تو ام پتن کور میں بھی عرض چھو وقت ضرورت اس ایمن پر سب نو تحقیق اور کیا سائی نو لیکن تو اک شعر چھو مشہور یا سمجھ دمو لوگ بچ ماج اس خوش ہے بھی بانی تم نم نمت سودا تو مان تیس نہ دانی اس پر کول میں پیڑ اس اک سیمینار کی سیمینار سن پورا تقریر کہ ان مطلب کیا چھ نام نام سودا سے گو اسنی ان اسماء حسنا نام نام چھ صفاتی صف خدا اس نے صفات پر سس چھ می دسترس تم تخلیق وغیرہ تم پای پایزان حاصل مگر ذات اس پر نہیں کہ وان تیس نہ دانی تو تقریر بڑا پسند کرنا تقریر اس جناب جناب میر فاروق صاحب نازکی جن سن بھائی عجیب چھ مشتاق کشمیری جناب کے شعرا اس تندر اس چونکہ پوری یاد بڑ بڑ سمنار اس نو شعر تو تندر آو سب پر میں بڑ بیان تو اور ساور پسند کرنا اسے پوچھ کہ یمو فارسی سندر جو مت اللہ میں جناب اللہ میں ڈاکٹر سلام محمد اقبال بنان کشتی انداز من اللہ جامیم نظم نسے او علاج خامیم خائج سبن تجھ لکھمت
خیشتن را به جام نسبت کن که صفت های مولوی جانی. الیفان سندر فیوان ستا بور مقام مان حضرت سلطان العارفین سلطان بایجی بستامی سند ایما فرمو سبحانی ما عظم شانی. مگر جناب حضرت میرز اکمل الدین بیخانی بدخشی علی رحمت چی برد الیفان که دیم جلد سندر فرمان که تیمان کرتا میشن پتر رجوع آخری وقت ایما تشتی فرمومت بیس انداز سندر حبی آلاف ها مزن اینجا آجزان بایجی بستانی. ام علاوه جو کیمو سن یارن مناقب حضرت صدیق اکبر حضرت فاروق اعظم حضرت عثمان بن عفان حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ وجل کریم مستضاد کی صورت سند تم تہ چھپیمت. بیجی لکھیمو کی منظومات ام بعض منظومات تو روایات شایع کری جناب میر حبیب اللہ صاحب کاملین اللہ تعالیٰ کریم تم درج بلند اور تس پہ دکھ تقریر جناب سید مبارک شاہ صاحب گیلانی فطرت کاش ہوئی ہے. غرض یہ طویل داستان اس میں ونکینس یت مختصر نشست سند بیان جی کرنا بلکہ انشاء اللہ ام سات کان تہ عزیز ات پہ قلم تل تو یہ کینسا اس تی خبر آس تہ کرو پیش. حضرت خواجہ چھو گنو میں ضلع الحرام داشت ستو سندر یم دنیا تشریف نمت بم وار اسمس اور تسی سپت تہند شہا استمو شہاد نی بمرج بابا تسی سپت تمہ بابو خاتم اس بابا کشمیر سندر ووت تم سات. حضرت خواجہ سند بے شمار خلافات تمن من زیادہ تھوت جناب حضرت مرتبک حضرت خواجہ زین الدین علی تاج ولی علیہ رحمہ یون آستان عالیہ حبک الف بے شمار مہدی علی کبروی یمن دن بطخ پور نو شہر روز چھو بے چھ خواجہ حبیب اللہ نوری بے چھ میر شمس الدین بے چھ وغیرہ تو اللہ تعالیٰ کرن ان درجات بلند اس کے ہندس فہرست امیدوار اور بہس بی اک لٹن شکریہ ادا کران پنس عزیز محترم پروفیسر جناب مشن احمد ڈار صاحب میں بار بار موقع دن خیالات سوامین تان واتن اناج سوامین تان واتنس اور ام سینسا حاصل سپدان یہ سوری اس فیض میں حضرت الاستاد امیر شریعت مفسر قرآن علامہ سید احمد قاسم شاہ صاحب بخاری حضرت سید غلام مصطفیٰ اندرابی رتن پوری مولانا سید محمد اشرف صاحب اندرابی حضرت مولانا سید علاؤالدین بخاری پروفیسر احمد شاہ صاحب وغیرہ حضرات ادب تحقر اور بلکہ تم مرشدانی کامل تس من حضرت سید نور الدین قادری گیلانی حضرت ٹینگ حضرت مولانا شعب الحسن زید مجدی فاروقی میر سید محمد افضل صاحب منطقی وغیرہ واریہ بزرگان دین واریہ مشائخ یمن نشن اس فیض کور اور امہ بغیر تو یمن بڑن بزرگن ہند صحبت سند بیچ تم سید مبارک شاہ فطرت گیلانی میر غلام رسول نازکی ہو وغیرہ شامل آج سے اس آز ہکان کن جائے بھولت کن جائے کی بیان کرت یہ جمال ہم نشین درمن اثر کر اگر نمن ہما خاکم کے ہستم باقی جس پر تو من آنم کی من دانم اس کو تعالیٰ علمی دنیا سندر تو اللہ تعالیٰ کریم حضرت خواہش نصف حضرت امیدوار. السلام علیکم.